السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج 26 جنوری 2021 یعنی کہ 26 جنوری 2021 ہے اور آج ہمارا 72nd یعنی کہ 72nd ریپبلک ڈے ہے اور آج ہی کے دن 1949 میں ہمارا کانسٹیٹیوشن سمویدھان بنایا گیا تھا اور ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کی استھاپنا کی گئی تھی. اور 26 جنوری ایک بہت ہی قیمتی اور اہمیت والا دن ہے جس کو ہم سالوں سے مناتے ہوئے آ رہے ہیں اور ہم اس دن اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں. کیوں کہ وی آر پراؤڈ ٹو بی اے مسلم اینڈ وی آر پراؤڈ ٹو بی اے انڈین. وی آر پراؤڈ ٹو بی این انڈین. وی آر پراؤڈ ٹو بی اے ممبر آف اے آئی ایجوکیشن سوسائٹی, جس کا مقصد اور مشن یہی ہے کہ ہم ایجوکیشن کو اور اچھی چیزوں کو اسپریڈ کریں اور خدمت خلق کریں. سو ہم اپیل کرتے ہیں سب سے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اپنا وقت ایجوکیشن میں لگائیں اور ایجوکیشن کو سیکھنے میں اپنا پورا ٹائم بتائیں. دھنیہ واد. جے ہند. شکریہ.